हमारी आज की वीडियो का टॉपिक है अर्थ्स सरफेस यानी जमीन की सतह। तो हमारी जो अर्थ है, हमारी जो जमीन है, उसकी सतह पे क्या क्या चीज शामिल हैं, इसके बारे में हम आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे अगर हम इस तस्वीर में देखें तो हमें इस तस्वीर में अपनी अर्थ, अपनी जमीन नजर आ रही है। तो हमारी जो जमीन है, हमारी जो अर्थ है, वो एक प्लेनेट है, एक सियारा है जो कि हमारे सोलर सिस्टम यानी निज़ाम शमसी का हिस्सा है। सोलर सिस्टम में हमारा स्टार यानी सन शामिल है और सन के साथ साथ बाकी के जो प्लैनेट्स हैं यानी 8 प्लैनेट्स मरकरी, वीनस, अर्थ, मार्स, जुपिटर, सैटर्न, यूरेनस, नेपच्यून, ये सारे क्या हैं? प्लैनेट्स हैं यानी सियारे हैं जो कि सूरज के गिर्द चक्कर लगाते हैं। तो इसको हम कहते हैं कि ये क्या है? हमारा निज़ाम शमसी या सोलर सिस्टम है। तो हमारा प्लैनेट जो अर्थ है वो सोलर सिस्टम का थर्ड प्लैनेट है यानी तीसरा सियारा है। अब हम अर्थ सरफेस के बारे में डिटेल से डिस्कस करने के लिए दोबारा से इस तस्वीर को अपने सामने ले आए हैं। इस तस्वीर में अगर हम देखें तो हमें हमारा प्लैनेट अर्थ नज़र आ रहा है यानी इस तरह की राउंड शेप का प्लैनेट नज़र आ रहा है जिसमें ग्रीन कलर किस चीज़ को शो कर रहा है कि हमारी अर्थ के ऊपर ये वाला जो ग्रीन वाला हिस्सा है ये लैंड है यानी जमीन है, और ये जो ब्लू कलर है ये किस चीज को शो कर रहा है? ये शो कर रहा है कि हमारी अर्थ सरफेस के ऊपर वाटर यानी पानी भी मौजूद है। तो अगर हम यहाँ पे इस तस्वीर में देखें तो जो सब्ज हिस्सा है यानी जो खुश्की वाला हिस्सा है वो कम है और वाटर वाला हिस्सा ज्यादा है। तो हमारी सरफेस अर्थ के ऊपर तकरीबन 29% यानी 29% लैंड है यानी खुश्की वाली जगह है, और इस लैंड में कॉन्टिनेंट्स भी शामिल हैं और आइलैंड्स भी शामिल हैं। कॉन्टिनेंट्स कहते हैं बर्रे आज़म को, आइलैंड्स कहते हैं जजीरों को। बर्रे आज़म और जजीरे क्या होते हैं, इसके लिए हम अपने सामने यहाँ पे दो तस्वीरें ले आते हैं। यहाँ पे अगर हम देखें तो ये क्या हैं? कॉन्टिनेंट्स यानी जब ज़मीन के बड़े बड़े जो खित्ते होते हैं दुनिया में उनको मुख्तलिफ कॉन्टिनेंट्स में तकसीम किया गया है। तो कितने कॉन्टिनेंट्स हैं? 1 2 3 4 5 6 7। इनके नाम क्या क्या हैं? नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका, एंटार्क्टिका, अफ्रीका, यूरोप, एशिया और ऑस्ट्रेलिया। तो ये जो बर्रे आज़म है इसका ये मतलब है कि ये ज़मीन के बड़े बड़े हिस्से हैं जिनको के बर्रे आज़मों में तकसीम किया गया है यानी कॉन्टिनेंट्स में तकसीम किया गया है। और ये क्या है? ये एक आइलैंड है, एक जजीरा है। आइलैंड किसे कहते हैं? ज़मीन यानी वो लैंड जिसके चारों तरफ पानी ही पानी होता है, इसको कहा जाता है जजीरा। तो इसका ये मतलब है कि ज़मीन यानी अर्थ सरफेस के ऊपर जो खुश्की वाला इलाका है, खुश्की वाली जगह है, उसमें कॉन्टिनेंट्स और आइलैंड्स शामिल हैं। और टोटल लैंड का कितना हिस्सा है अर्थ सरफेस के ऊपर? 29%। यानी अगर हम जमीन के 100 हिस्से करें तो उसमें से 29% जमीन है यानी खुश्की वाला इलाका है, और बाकी का जो 71 हिस्सा है अर्थ सरफेस का वो क्या है? वो पानी है। और पानी कहाँ कहाँ मौजूद है? ओशंस में यानी समंदरों में, लेक्स में यानी झीलों में, और रिवर्स में यानी दरियाओं में, और इसके अलावा छोटी छोटी नदियां यानी स्ट्रीम्स में भी पानी शामिल होता है। इसके लिए हम अपने सामने एक और तस्वीर ले आते हैं। तो इस तस्वीर में अगर हम देखें तो यहाँ पे हमें ये ओशन नजर आ रहा है। ओशन यानी समंदर एक बड़ी जगह होती है जहाँ पे हमें पानी ही पानी नजर आता है, और रिवर दरिया होते हैं
جیسے پاکستان میں دریائے سندھ ہے، دریائے چناب ہے، اس کے علاوہ لیکس یعنی جھیلیں ہوتی ہیں. تو دریا کا پانی آپ کو چلتا ہوا فلو کرتا ہوا نظر آتا ہے، جھیل اس طرح کا ٹھہرا ہوا پانی ہوتا ہے. تو ارتھ سرفیس کے اوپر تقریباً 71% حصہ پانی کا ہوتا ہے. یہاں پہ ایک اور بات کا بتانا ضروری ہے، وہ یہ ہے کہ دریاؤں اور ندیوں کے اندر جو پانی ہوتا ہے وہ کہاں سے آتا ہے؟ وہ پہاڑوں سے آتا ہے، یعنی ماؤنٹین سے آتا ہے. جب بارش ہوتی ہے تو پانی پہاڑوں پہ بھی برستا ہے، یعنی بارش پہاڑوں پہ بھی برستی ہے، زمین پہ بھی برستی ہے. تو زمین کے اوپر جو پانی ہوتا ہے وہ کچھ حصہ جذب ہو جاتا ہے اور کچھ حصہ چھوٹی چھوٹی سٹریمز یعنی ندیوں میں شامل ہو جاتا ہے. اور جو پانی پہاڑوں کے اوپر برستا ہے، اگر ہم یہاں پہ دیکھیں تو یہ پانی جو ہوتا ہے وہ برف کی شکل میں بھی برس سکتا ہے، جیسے یہاں پہ یہ وائٹ وائٹ دکھائی ہوئی ہے سنو برف، اور پانی کی شکل میں بھی یعنی بارش کی شکل میں بھی برستا ہے. تو جو پانی بارش کی شکل میں برستا ہے وہ پہاڑوں سے نیچے کی طرف بہتا ہے، نیچے کی طرف بہتے ہوئے یہ چھوٹی چھوٹی ندیوں کی شکل میں نیچے کی طرف آتا ہے زمین میں، اور کچھ پانی لیکس یعنی جھیلوں میں شامل ہو جاتا ہے. تو چھوٹی چھوٹی جو ندیاں ہوتی ہیں وہ بہتی ہیں ریور کی طرف یعنی دریا کی طرف، اور دریا اور ندیاں جو ہوتی ہیں وہ کہاں پہ جا کے اپنے پانی کو شامل کرتی ہیں؟ اوشن کے اندر یعنی سمندر کے اندر. تو سمندر ایک زیادہ پانی والی جگہ ہوتی ہے. سٹریمز اور ریورز اوشن کے مقابلے میں چھوٹے ہوتے ہیں. اسی طرح جب برف پڑتی ہے تو بڑے بڑے برف کے تودے نظر آتے ہیں، یعنی پہاڑ کے اوپر آپ کو ایسے لگتا ہے کہ پورے کا پورا پہاڑ کے اوپر برف جمی ہوئی ہے، جس کو ہم کہتے ہیں کہ وہ کیا ہیں؟ گلیشیئرز. تو گلیشیئرز جب میلٹ کرتے ہیں، پگھلتے ہیں، یعنی جب گرمیوں کا موسم ہوتا ہے تو ان گلیشیئرز کے میلٹ ہونے کی وجہ سے بھی پانی ندیوں میں اور دریاؤں میں شامل ہوتا ہے، اور پھر یہ ندیاں اور دریا سمندر میں شامل ہو جاتے ہیں. تو اس طرح سے دریاؤں اور ندیوں کے اندر پانی ماؤنٹینز کی طرف سے آتا ہے. اب ہم یہاں پہ ایک اور بات بتاتے چلیں کہ ہماری ارتھ، ہماری جو زمین ہوتی ہے، اس کے ارد گرد مختلف طرح کی گیسز کی لیئرز یعنی تہیں بنی ہوتی ہیں. تو اس کو ہم کہتے ہیں ارتھس ایٹماسفیئر. تو ارتھس ایٹماسفیئر کا کیا مطلب ہے؟ لیئر آف گیسز سراؤنڈنگ دا پلینٹ ارتھ، یعنی ہماری جو زمین ہے، ہمارا جو سیارہ ارتھ ہے، زمین ہے، اس کے گرد جو گیسز کی طے ہوتی ہے. جیسے یہاں پہ ہم دیکھیں تو یہ کیا ہیں؟ یہ مختلف طرح کی گیسز ہوتی ہیں، اس کو ہم کہتے ہیں ارتھس ایٹماسفیئر. تو اس میں مختلف طرح کی گیسز شامل ہوتی ہیں. اس میں کون کون سی گیسز شامل ہوتی ہیں؟ اس میں شامل ہوتی ہیں نائٹروجن گیس، آکسیجن گیس، کاربن ڈائی آکسائڈ گیس، اور دوسری گیسز بھی بہت تھوڑی مقدار میں موجود ہوتی ہیں. تو سب سے زیادہ مقدار میں نائٹروجن گیس موجود ہوتی ہے. تو نائٹروجن تقریباً 78% یعنی 78% پائی جاتی ہے، اور تقریباً 21% آکسیجن گیس پائی جاتی ہے، اور اس کے بعد کاربن ڈائی آکسائڈ اور دوسری گیسز بہت تھوڑی تھوڑی مقدار میں پائی جاتی ہیں. اور ہوا میں شامل یہی آکسیجن گیس ہوتی ہے جس کو ہم سانس لینے کے لیے استعمال کرتے ہیں. یعنی ہم تمام جاندار، جس میں ہیومن بینگز، پلانٹس، اینیملز، سب جاندار، سب لیونگ تھنگس شامل ہیں. تو اس طرح سے ہماری زمین کے گرد مکسچر آف گیسز شامل ہوتی ہیں. یعنی ہماری جو ارتھ کی ایٹماسفیئر ہے اس میں مختلف طرح کی گیسز شامل ہوتی ہیں. تو اس مکسچر آف گیسز کو ہم کیا کہتے ہیں کہ یہ کیا ہے؟ ہوا ہے. اور یہ وہی ہوا ہے جو کہ ہمارے ارد گرد ہر جگہ موجود ہوتی ہے، جس میں ہم سانس لیتے ہیں. تو ہماری جو زمین ہے اس کے ارد گرد ہوا موجود ہوتی ہے. ہماری ارتھ سرفیس کے اوپر لینڈ بھی ہے، یعنی خشکی والی جگہ بھی ہے، پانی والی جگہ بھی ہے. تو اسٹوڈنٹس، آج ہم نے ڈسکس کیا ارتھ سرفیس کے بارے میں.